میں اگر پاکستانی ہوں تو یہ تو یقیناً ہے بات کہ مجھے پاکستان سے بہت پیار ہوگا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مجھے ہندوستان سے نفرت ہو. میرا نام ڈیزری فرانسس ہے اور میرا پاکستان سے تعلق ہے. میں پچھلے 5 سال سے دبئی میں رہتی ہوں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اور میرے ہسبینڈ کا تعلق ممبئی انڈیا سے ہے. میرا رجحان ہندوستان اور پاکستان کے بڑھتے تناؤ کی طرف تب گیا جب مجھے کچھ 2008 میں یا 2009 میں کافی زیادہ آن لائن بلنگ کا سامنا کرنا پڑا. مجھے کافی زیادہ ہیٹ میسیجز آتے تھے ان باکس میں، اور مجھے کبھی بھی سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. جب میں دبئی آئی 2015 میں، اور مجھے میرے بہت سارے انڈینز سے میرا رابطہ ہوا، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوا، کام کرنا ہوا، تو بہت زیادہ احساس ہوا کہ جب تک ہم آپس میں ملتے نہیں ہیں تب تک بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم کلیئر نہیں کر سکتے اپنے بارے میں، یا بات کر کے ڈسکس کر کے ختم نہیں کر سکتے. تو اس کو لے کر میں زیادہ سیریس ہو گئی اس کے بعد ان چیزوں کو لے کے. کچھ 4 سال پہلے بھی ہم نے ایک گانا نکالا تھا جس کا نام تھا امن کی آشا، انڈو پاک پیس سانگ. اس سال ہم نے جو ڈانس فار پیس 2020 نکالا ہے، میں نے اپنے ٹیچر کے ساتھ کولیبوریٹ کیا ہے. ان کا نام ہے اکشے، دا بز ڈانس اسٹوڈیو سے ان کا تعلق ہے. میں ان کی اسٹوڈنٹ ہوں. آئی لرن ڈانس فرام ہم. دشمنوں نے اس پر لکیریں کھینچ کے سرحدیں بنا دی. اور اکشے، اور جب میں یہ آئیڈیا لے کے اکشے کے پاس گئی تو وہ بہت ہی خوش تھے، اور انہیں بہت ہی بہت ہی انکریج کیا. تبھی میں بہت ہی زیادہ خوش تھا اور بہت ہی ایکسائٹیڈ تھا اس کو لے کے، اور اس کو کیسے ایگزیکیوٹ کریں. جب میں نے یہ بات سنی کہ یو نو اٹ از بٹوین ٹو کنٹریز اینڈ وی آر کمنگ ٹوگیدر فار سم پیس، تو میں نے سوچا کہ ایز این آرٹسٹ، ایز اے ٹیچر، ہم ہمیشہ اپنے بچوں کو انکریج کرتے ایسے کازز کے لیے، ایسے انیشیٹیوز کے لیے اس کا ایک حصہ بنے اور ایک اچھا میسج اسپریڈ کریں. یہ پوری ایک انڈیا پاکستان کی ٹیم نے مل کے اس ایفرٹ کو ڈالا ہے. ایون جو ہمارے ساتھ جو ڈانسر بھی تھے جن کو ہم نے کوریوگراف کیا ہے وہ بھی انڈیا سے تھے. تو کانسیپٹ پورا یہ تھا کہ ایک انڈیا سے میل ہو اور ایک فیمیل پاکستان سے ہو. تو یہ پورا کانسیپٹ ہم نے پٹ ٹوگیدر کیا. مقصد صرف یہ تھا ایک دوسرے کے لیے تھوڑے سے دل میں پیار رکھیں، تھوڑا سا لحاظ رکھیں. بہت ضروری ہے کہ ہم کائنڈنیس پھیلائیں. آج کل حالات اس طرح کے ہیں، مشکل وقت گزر رہا ہے سب پہ، تو یہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہمارا جو رویہ ہو وہ بہت اچھا ہو.